अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम अल्हम्दुलिल्लाह सूरह बकरा शरीफ के 3 रुकू मुकम्मल करेंगे। तरकीब शुरू करते हैं। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लज़ीना, अल्लज़ीना इसमें मौसूल है। इसमें मौसूल जब आया है तो फिर सिला भी आगे आएगा। यनकुदूना, ये मुजारे के उन 9 सीगों में से है जिनका फ़ाइल 7 होता है। यनकुदूना फ़ेल, वाव फ़ाइल। आदा, आदा के ऊपर ये जो नसब है ये हमें बता रहा है कि मैं इसका मफूल बिही बनूंगा। और ये नकरा, नकरा के बाद मारिफा है तो इनकी तरकीब भी वाज़ेह है। मुज़ाफ मुज़ाफिला है। आदा मुज़ाफ, इसमें जलाल सी मुज़ाफिला है। मुज़ाफ अपने मुज़ाफिला से मिलकर मफूल बिही हो गया है यनकुदूना फ़ेल के। मिन हर्फ़ जार, बादी, ये दाल के नीचे जो कसरा है ये मिन की वजह से है, और मी सा की काफ के नीचे जो कसरा है वो बादी की वजह से है। और जो हा ज़मीर है ये मजरूर मुत्तसिल है। मिन हर्फ़ जार, बादी मुज़ाफ, मी सा की मुज़ाफिला होकर फिर मुज़ाफ, और ज़मीर मुज़ाफिला, मुज़ाफ अपने मुज़ाफिला से मिलकर मुज़ाफिला हुआ। बादी मुज़ाफ का, बादी मुज़ाफ अपने मुज़ाफिला से मिलकर मजरूर हुआ। मिन हर्फ़ जार का मजरूर बवास्ता हर्फ़ जार ज़र्फ़ लग मुताल्लिक़ हुआ यनकुदूना फ़ेल के। यनकुदूना फ़ेल अपने फ़ाइल मफ़ूल बिही और ज़र्फ़ लग से मिलकर जुमला फ़ेल या खबरिया होकर मातूफ़ अलैह। वाव हर्फ़ अतफ़। यक्ताऊना, ये भी मुज़ारे के उन 9 सिगों में से है जिनका फ़ाइल 7 होता है। यक्ताऊना फ़ेल, वाव फ़ाइल। फ़ेल का फ़ाइल आ गया, अब हम मफ़ूल बिही की तलाश के लिए जा रहे हैं। मा इसमें मौसूल, आमरा फ़ेल है। ये माजी के उन 2 सीगों में से है जिनका फ़ाइल कभी ज़मीर होता है और कभी इसमें ज़ाहिर होता है। यहाँ पर फ़ाइल इसमें ज़ाहिर, इसमें जलाल शरीफ आगे मौजूद है तो इसलिए हम इसमें जलाल शरीफ को इसका फ़ाइल बना लेंगे। आमरा फ़ेल, इसमें जलाल शरीफ इसका फ़ाइल। ये जो रफ़ा है ऊपर ये हमें बता रहा है कि मैं इसका फ़ाइल बनूंगा। बा हर्फ़ जार, ही ज़मीर मजरूर, जो हर्फ़ जार के साथ ज़मीर होती है वो मजरूर मुत्तसिल होती है। बा हर्फ़ जार, ही मजरूर, मजरूर बवास्ता हर्फ़ जार ज़र्फ़ लग मुताल्लिक़ हुआ अमरा फ़ेल की। अमरा फ़ेल अपने फ़ाइल और ज़र्फ़ लग से मिलकर जुमला फ़ेल या खबरिया होकर ये सिला हो गया इसमें मौसूल का। इसमें मौसूल अपने सिला से मिलकर मुबदल मिन हो। अय्यूसला, ये अन मस्तरिया है, जब फेल पर दाखिल होता है तो उसे मस्तर के माना में कर देता है। और यूसला के आखिर में जो नसब है वो अन की वजह से है। अन यूसला फेल, इसमें हुआ ज़मीर इसका नायब फाइल, चूंकि मजहूल है तो इसका फाइल नहीं नायब फाइल होगा। अन यूसला फेल अपने नायब फाइल से मिलकर जुमला फेल या खबरिया बतवीले मस्तर होकर ये बदल हो गया मुबदल मिनू का। मुबदल मिनू अपने बदल से मिलकर मफूले भी हो गए यक्ताऊना फेल के। यक्ताऊना फेल अपने फाइल और मफूले भी से मिलकर जुमला फेल या खबरिया होकर मातूफ। क्यों? ये पीछे फेल था, वाव आतिफा दरमियान में आया, इसको हमने मातूफ लाया, इसको मातूफ बना लिया। आगे फिर वाव आतिफा आ रही है तो ये बिल्कुल हमारे लिए वाज़े कर रही है इबारत खुद ही कि पहला ये मातूफ है, फिर ये मातूफ है और अगला फिर मातूफ है। वाव हर्फ़ अतफ़। युफ़सिदूना, ये भी मुज़ारे के 9 सीगों में से है जिनका फ़ाइल 7 होता है। युफ़सिदूना फेल, वाव इसका फ़ाइल। फ़ी हर्फ़ जार, अर्दी, दौत के नीचे जो कसरा है वो हर्फ़ जार की वजह से है। फिल अर्दी, फ़ी हर्फ़ जार अर्दी मजरूर, मजरूर बवास्ता हर्फ़ जार ज़र्फ़ लग मुताल्लिक़ हुआ युफ़सिदूना फेल के। युफ़सिदूना फेल अपने फ़ाइल और ज़र्फ़ लग से मिलकर जुमला फेल या खबरिया होकर मातूफ। अब ये एक मातूफ अलैह है, ये 2 मातूफ है तो हम कहेंगे मातूफ अलैह अपने मातूफैन से मिलकर सिला हुआ अल्लज़ीना इसमें मौसूल का। अल्लज़ीना इसमें मौसूल अपने सिला से मिलकर ये खबर होगी है मुब्तदा माज़ूफ हम के। हम मुब्तदा अपनी खबर से मिलकर जुमला इसमिया खबरिया हुआ तर्जमा करते हैं। जो अल्लाह के आद को उससे पक्का होने के बाद तोड़ते हैं और वो काटते हैं जिसे जोड़ने का अल्लाह ने हुक्म फरमाया, और वो जमीन में फसाद करते हैं। उलाई का इसमें इशारा मुब्तदा, आगे हम ज़मीर फसल आ गई है, इसके बाद पहले भी कर चुके हैं कि अगर आपकी मर्जी है तो इसको मुब्तदा सानी बना लें और अगर आपकी मर्जी है तो इसको हम ज़मीर फसल कह के छोड़ दें। खासिरून सीगा सिफ्त है, इसमें हम इसका फाइल सीगा सिफ्त अपने फाइल से मिलकर सिबा जुमला इसमें होकर यह खबर होगी मुब्तदा की। मुब्तदा अपनी खबर से मिलकर जुमला इसमें खबरिया हुआ। यही लोग नुकसान उठाने वाले हैं। कैफा, ये अस्माए इस्तिफहाम में से है तो इसको हम बनाएंगे हाल, और इसको हाल किससे बनाएंगे? तकफुरूना की वाव से। कैफा हाल, तकफुरूना फेल, वाव जुलहाल। इस पे बाद में करते हैं, पहले इसको ज़र्फ़ लग कर ले। बार फिजार, इसमें जलाशी मजरूर, मजरूर बवास्ता फिजार ज़र्फ़ लग मुताल्लिक़ हुआ तकफुरूना फेल के। वाव जुलहाल। आगे आ रही है वाव बराए हाल। कुन तुम फेल नाकिस, तुम इसका इसम, ये माजी है और इस इनके उन 12 सीगों में से जिनका फाइल 7 होता है तो चूंकि ये अफ़ाल नाक़सा में से है तो फाइल की जगह इसका इसम इसके साथ होगा। कुन तुम फेल नाकिस, तुम इसका इसम। अम वातन, अब ये जो नसब है ये
ہمیں بالکل عبارت خود بتا رہی ہے کہ مجھے اس کی خبر بناؤ، تو نصب نے بتا دیا کہ میں اس کی خبر ہوں، امواتن فعل ناقص کی خبر، فعل ناقص اپنے اسم اور خبر سے مل کر جملہ فعلیہ ناقصہ ہو کر معطوف فا عاطفہ، اب یہ فا عاطفہ ہے، یہ پیچھے جملہ ہے، آگے پھر جملہ آ رہا ہے، تو درمیان میں فا عاطفہ، اس نے بتا دیا کہ پہلا معطوف علیہ ہوگا، بعد والا معطوف ہوگا، فا حرف عطف آ یا فعل۔ اب یہ ماضی کے 2 صیغوں میں سے ہے، واحد مذکر غائب اور واحد مؤنث غائب میں سے، کہ جن کا فاعل کبھی اس میں ظاہر ہوتا ہے، کبھی اس میں ضمیر ہوتی ہے۔ ہم نے آگے کلام میں دیکھ رہے ہیں تو ہمیں فاعل نظر نہیں آ رہا، تو پتہ چل گیا ہم نے اس میں سے ہوا ضمیر فاعل نکالنی ہے۔ آ یا فعل ہوا فاعل کو مفعول بھی، فعل اپنے فاعل اور مفعول بھی سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہو کر معطوف، کیونکہ آگے پھر ثم حرف عطف آ گیا، ثم حرف عطف یمیت فعل، اس کا بھی فاعل آگے نظر نہیں آ رہا تو اس میں سے ہوا ضمیر فاعل نکال لیں گے۔ یمیت فعل ہوا فاعل کو مفعول بھی، فعل اپنے فاعل اور مفعول بھی سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہو کر معطوف، ثم حرف عطف یوجی فعل ہوا فاعل کو مفعول بھی، فعل اپنے فاعل اور مفعول بھی سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہو کر معطوف، ثم حرف عطف الی حرف جار ہی مجرور، مجرور بواسطہ حرف جار، ظرف لغو مقدم ہو گیا ترجعون فعل کے، ترجعون فعل یہ چونکہ مجہول آ گیا تو اس لیے اس کا فاعل نہیں بلکہ نائب فاعل ہوگا، ترجعون فعل وہ اس کا نائب فاعل، فعل اپنے نائب فاعل اور ظرف لغو مقدم سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہو کر معطوف، معطوف علیہ، ہم نے معطوف علیہ بنایا تھا کنتم امواتن کو، معطوف علیہ اپنے تمام معطوفات سے مل کر یہ ہو گیا حال، واؤ تھی ذوالحال، ذوالحال اب یہ بھی حال ہے، کیفہ بھی حال بنایا اور یہ بھی حال ہے، ذوالحال اپنے حالین سے مل کر یہ فاعل ہو گیا تکفرون فعل کے، تکفرون فعل اپنے فاعل اور ظرف لغو سے مل کر جملہ فعلیہ انشائیہ ہوا۔ کیوں جملہ فعلیہ انشائیہ ہوا؟ یہ شروع میں کیف آ رہا ہے نا استفہامیہ، تو اس وجہ سے استفہام آپ کے علم میں ہے انشائیہ ہوتا ہے، تو اس لیے ہم نے اس کو فعلیہ انشائیہ بنایا جی۔ کیف تکفرون، تم کیسے اللہ کا انکار کرتے ہو، تم بے جان تھے، اس نے تمہیں زندگی بخشی، پھر تمہیں موت سے امکنار کرے گا، پھر وہ تمہیں زندہ فرمائے گا، پھر تم اسی کی طرف لوٹائے جاؤ گے۔ هو الذی، ہوا مبتدا، آپ کو قاعدہ پتہ ہے کلام کے شروع میں ضمیر مرفوع منفصل جب بھی آئے گی تو وہ مبتدا ہی بنے گی، ہوا مبتدا، الذی اس میں موصول موصول ہے تو اس کا آگے صلہ ہوگا، خلق کا فعل ہم نے دیکھا یہ واحد مذکر غائب کا صیغہ ہے، آگے دیکھیں گے جب بھی واحد مذکر غائب یا واحد مؤنث غائب کا صیغہ آئے گا تو کلام میں پہلے آپ نظر کریں گے، اگر فاعل ہو اس میں ظاہر ہو تو پھر آپ ضمیر نہیں نکالیں گے، ہم نے کلام میں دیکھا فاعل ظاہر نظر نہیں آ رہا تو ہم نے اس میں ہوا ضمیر فاعل پوشیدہ نکال لیا، خلق کا فعل ہوا اس کا فاعل، لام حرف جار کم مجرور، مجرور بواسطہ حرف جار ظرف لغو متعلق ہوا خلق کا فعل کے، ما اس میں موصول، فی حرف جار ارد مجرور، مجرور بواسطہ حرف جار ظرف مستقر متعلق ہوا ہے ثبت فعل کے۔ آپ کے علم میں ہے کہ جو صلہ ہوتا ہے وہ اکثر فعل ہوتا ہے، ثابت فعل اس میں ہوا ضمیر اس کا فاعل، فعل اپنے فاعل اور ظرف لغو سے مل کر ظرف مستقر سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہو کر صلہ ہوا ہے ما اسم موصول کا، ما اسم موصول اپنے صلہ سے مل کر ذوالحال، جمیع الحال، ذوالحال اپنے حال سے مل کر یہ مفعول بھی ہو گیا خالق کا فعل کے، خالق کا فعل اپنے فاعل ظرف لغو اور مفعول بھی سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہو کر معطوف علیہ، کیونکہ آگے ثم حرف عطف آ رہا ہے تو جب حرف عطف آ جائے گا تو پہلے والا معطوف علیہ بن جائے گا، بعد والا معطوف بن جائے گا، ثم حرف عطف استوى فعل، یہ بھی واحد مذکر غائب ہے، دیکھا کلام میں فاعل نظر نہیں آ رہا تو ہم نے اس میں واحد مذکر جو ہوا ضمیر فاعل اس کا نکال لیا، استوى فعل ہوا اس کا فاعل، الی حرف جار السماء مجرور، مجرور بواسطہ حرف جار ظرف لغو متعلق ہوا استوى فعل کے، استوى فعل اپنے فاعل اور ظرف لغو سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہو کر معطوف، کیونکہ آگے پھر فا عاطفہ آ رہا ہے، فا عاطفہ سبع فعل ہوا فاعل ہن مفعول بھی، سبع سماوات 3 سے لے کر 10 تک اسماء اعداد اپنے معدود کی طرف مضاف ہوتے ہیں اور ان کا جو معدود ہوتا ہے وہ جمع ہوتا ہے، جمع مجرور ہوتا ہے، تو دیکھ لیجئے آگے سماوات جمع سماواتن جمع مجرور آیا ہوا ہے، حالت جری میں آیا ہوا ہے، اس کی حالت نصبی اور جری ایک جیسی ہوتی ہے جی۔ سبع ممیز مضاف سماواتن تمییز مضاف الیہ، ممیز مضاف اپنی تمییز مضاف الیہ سے مل کر مفعول بھی ثانی، سبع فعل اپنے فاعل مفعول بھی اول اور مفعول بھی ثانی سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہو کر معطوف، معطوف علیہ، یہ معطوف علیہ تھا پھر یہ معطوف اور پھر یہ معطوف، معطوف علیہ اپنے معطوفین سے مل کر یہ صلہ ہو گیا الذی اسم موصول کا، الذی اسم موصول اپنے صلہ سے مل کر خبر ہوگی ہوا مبتدا کی، مبتدا اپنی خبر سے مل کر جملہ اسمیہ خبریہ ہو، جس نے سب کچھ جو زمین میں ہے تمہارے لیے پیدا کیا، پھر
متوجہ ہوا بلائی حصوں کی طرف، انہیں درست کر کے 7 آسمانی طبقات بنائے۔ واو استنافیہ، ہوا مبتدا، بار فجار کلی مضاف، شین مضاف الیہ، مضاف اپنے مضاف الیہ سے مل کر مجرور ہو گیا، بار فجار کا مجرور بے واسطہ حرف جر ظرف الگ مقدم ہو گیا، علیم صیغہ صفت، علیم صیغہ صفت اسم و ضمیر اس کا فاعل، صیغہ صفت اپنے فاعل اور ظرف الگ سے مل کر شبہ جملہ اسمیہ ہو کر خبر ہوگی مبتدا کی، مبتدا اپنی خبر سے مل کر جملہ اسمیہ خبریہ ہوا، وہ ہر چیز کو جاننے والا ہے۔ رب العالمین ہمیں یاد رکھنے کی، سمجھنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ ما علینا الا البلاغ۔